नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़रीन व नाज़रीन, तमाम तारीफ़ व तौसीफ़ अल्लाह जल्ल माजिदुल करीम के ज़ात बाबरकत के लिए। हाज़रीन व नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। ये भी माह रमज़ान के हवाले से है कि माह रमज़ान में अल्लाह पाक ने हमारे लिए कितनी बरकतें नाज़िल फरमाई हैं, वो भी अपने प्यारे महबूब के उम्मतियों के लिए। अल्लाह पाक के प्यारे महबूब ने रोज़ादार को पानी पिलाने वाले को क्या सवाब दिया है। आज मैं आपके सामने रोज़ादार को पानी पिलाने की फजीलत बताऊंगा कि जो रोज़ादार होता है उसको पानी पिलाने की क्या फजीलत है। सरकार मदीना सरूर क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई रमज़ान उल मुबारक में रोज़ादार को पानी पिलाएगा वो शख्स अपने गुनाहों से इस तरह पाक हो जाएगा गोया कि वो अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ। तो सहाबा कराम अलैहिम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हुक्म घर पर है या सफ़र में या उस जगह जहाँ पानी ना मिलता हो। तो ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया कि ये हुक्म आम है, अगरचे वो दरियाए फरात के किनारे पर भी पानी पिला दे उसी को सवाब भी उतना ही मिलेगा गोया कि वह अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अल्लाह जल्ल माजिदुल करीम का हम पर किस कदर एहसान है कि पानी जैसी अजीम नेमत हमें बिल्कुल मुफ्त अता फरमा दी और दूसरों को पिलाने पर हमें बेहद सवाब अता फरमाया। हदीस में है कि जिसने मुसलमान को वहाँ पानी का घूंट पिलाया जहाँ पानी मिलता है तो गोया गर्दन यानी गुलाम को आज़ाद कर दिया, और जिसने मुसलमान को ऐसी जगह पानी का घूंट पिलाया जहाँ पानी नहीं मिलता तो गोया उसने गुलाम को जिंदा कर दिया। अल्लाह अकबर। माह रमज़ान में अपने रोज़ादार भाई को पानी पिलाने वाले के तो सारे गुनाह ही माफ़ फरमा दिए जाते हैं। रोज़ादार किस कदर खुश नसीब है कि वो चाहे जाग रहा हो या सो रहा हो, हर वक्त वो इबादत ही में रहता है। गोया उसका हर सांस अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजर रहा है। उस खुश नसीब के लिए एक हदीस के मुताबिक सुबह व शाम 70 हज़ार फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ मांगते रहते हैं और इसका बिस्तर, उसकी नालैन वगैरह तमाम अशिया भी उसके लिए दुआ में लगी रहती हैं। चुनाचे साक़ी कौसर मालिक जन्नत सिरापा रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि जब मोमिन माह रमज़ान में बेदार होता है यानी कि उठता है, लेटे लेटे करवटें बदलता है और अल्लाह पाक के ज़िक्र में लगा रहता है तो उससे फरिश्ता कहता है कि उठ, अल्लाह तबारक व तआला तुझ पर रहम करे। फिर जब वो उठ खड़ा होता है तो उसका बिछौना उसके लिए दुआ करता है कि ऐ अल्लाह, इसको जन्नत के आला बिछौने अता फरमा। और जब अपना लिबास बदलता है, लिबास पहनता है, तो वो लिबास उसके लिए दुआ करता है कि ऐ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इसको जन्नत का लिबास अता फरमा। और जब वो जूते पहनता है तो वो जूते उसके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसको पुलसरात पर साबित कदम रखना। और जब बर्तन लेता है तो वो बर्तन उसके लिए दुआ करता है कि ऐ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इसको जन्नत के बर्तन अता फरमा। और जब वज़ू करता है तो पानी उसके लिए दुआ करता है, ऐ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इसको गुनाहों और ख़ताओं से पाक साफ़ कर दे।
اور اگر اللہ عز و جل کے سامنے کھڑا ہوتا ہے یعنی نماز پڑھنے لگتا ہے تو اس کے لیے کعبۃ اللہ شریف دعا کرتا ہے، اے اللہ عز و جل اس کی قبر کو منور اور کشادہ کر دے، اور اللہ عز و جل اس کی طرف نظر رحمت کرتا ہے اور فرماتا ہے، اے میرے بندے تو جو کچھ دعا مانگے گا میں اس کو قبول فرماؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ماہ رمضان کے قدردانوں اور ماہ رمضان میں روزہ رکھ کر اس کی رحمت بھری مبارک ساعتوں سے فیض اٹھانے والوں، آپ کو مبارک ہو۔ ایک تو روزہ کے دوران خواہ آپ جاگ رہے ہوں یا سو رہے ہوں، ہر لمحہ آپ کا عبادت میں گزر رہا ہے، اور دوسری طرف آپ کو آپ کا لباس اور برتن وغیرہ دعائیں دے رہے ہیں۔ بلکہ کرم بالائے کرم تو یہ ہے کہ خود خالق کائنات کی رحمت جوش پر ہے، اور فرمایا جا رہا ہے کہ اے میرے بندے تیرا کام مانگے جانا ہے اور ہمارا کام دیے جانا ہے۔ بے نوا مفلس و محتاج و گدا کون کے ہیں کہ میں صاحب جود و کرم وصف ہے کام تیرا۔ اب ایک دیوانہ رمضان کی ایمان افروز داستان پڑھیے اور خدائے رحمان عز و جل کے بے پایہ رحمتوں پر جھومیے۔ حدیث شریف میں آتا ہے، ایک حکایت ہے کہ ایک شخص تھا جس کا نام تھا محمد۔ وہ اللہ کا نبی نہیں تھا، ایک عام انسان تھا کہ جس کا نام محمد تھا۔ وہ تمام سال نماز نہ پڑھتا تھا، کہ سارا سال گزر جاتا تھا نماز ہی نہیں پڑھتا تھا۔ جب رمضان شریف کا متبرک و مبارک مہینہ آتا تو وہ پاک صاف کپڑے پہنتا اور 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرتا، اور اس کے علاوہ اپنی گزشتہ سال کی قضا نمازوں کو بھی پڑھتا۔ لوگوں نے اس سے پوچھا کہ تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ مہینہ رحمت، برکت، توبہ اور مغفرت کا ہے۔ یہ دیکھیں کہ یہ اس کا ایمان ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں رحمت بھی ہوتی ہے، برکت بھی ہوتی ہے، توبہ بھی ہوتی ہے اور مغفرت بھی ہوتی ہے۔ شاید اللہ تعالیٰ مجھے میرے اسی عمل کے سبب بخش دے۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو کسی نے اسے خواب میں دیکھا تو پوچھا، ما فعل اللہ بکا، یعنی اللہ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ تو اس نے جواب دیا، میرے اللہ پاک نے مجھے رمضان شریف کی تعظیم و توقیر کرنے کے سبب بخش دیا۔ یہ میرے اللہ پاک کا ہم پر بہت بڑا انعام ہے۔ ماہ رمضان کے قدردان پر کس درجہ مہربان ہے کہ صرف ماہ رمضان میں عبادت کرنے والے کی مغفرت فرما دے۔ اسی حکایت میں کہیں کوئی یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ اب تو جناب سارا سال نمازوں کی چھٹی، نہ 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 نہ، صرف رمضان المبارک میں روزہ نماز کر لیا کریں گے اور سیدھے جنت میں چلے جائیں گے۔ پیارے بھائیوں، دراصل یہ سب کچھ اللہ کی مشیت پر ہے، وہ بے نیاز ہے، کسی کو چاہے تو بظاہر کسی چھوٹے سے نیک عمل پر ہی بخش دے، اور اگر کسی کو چاہے تو بڑی بڑی نیکیوں کے باوجود کسی ایک چھوٹے سے ہی گناہ پر پکڑ لے۔ یہ سب کچھ اس کی مرضی پر منحصر ہے۔ تو بے حساب بخش کے ہیں بے شمار جرم، دیتا ہے واسطہ تجھے شاہ حجاز کا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میٹھی میٹھی اسلامی بہنوں اور میٹھے میٹھے اسلامی بچوں، کوئی نیکی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ نہ جانے اللہ پاک کو کون سی نیکی پسند آ جائے، اور کوئی گناہ، کوئی چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ نہ جانے کس گناہ پر اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے اور اس کا دردناک عذاب آ گھیر لے۔ حضرت سیدنا فقیہ اعظم محدث کوٹلوی اخلاق الصالحین میں یہ حدیث نقل فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 چیزوں کو مخفی رکھا، یعنی پوشیدہ رکھا۔ اپنی رضا کو یعنی اپنی اطاعت کو مخفی رکھا، اور اپنی ناراضگی کو نافرمانی میں، اور اپنے اولیاء کو اپنے بندوں میں۔ حاضرین و ناظرین کہ یہ دیکھیں
کہ روزہ دار کے لیے اللہ پاک نے کتنا بڑا انعام و اکرام رکھا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ماہ رمضان کا خوب سے خوب تر اہتمام کریں، خود بھی کریں اور اپنے بچوں کو بھی جو روزی کی استطاعت رکھتے ہیں ان کو بھی تلقین کریں کہ ماہ رمضان کا بخوبی اہتمام کریں۔ اور اس کے بعد ہمارا یہ آج کا موضوع یہیں پہ ختم کرتے ہیں، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی حقائق، نئی احادیث اسی حوالے سے انشاءاللہ العزیز پیش کروں گا۔ تو اجازت چاہتا ہوں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔